السلام علیکم۔ آج میں آپ کے ساتھ پرو بایوٹک کے بارے میں شیئر کروں گا۔ ہوتا یہ کہ جب بھی آپ کا برڈ اسٹریس میں ہوتا ہے یا وہ آپ اسے اینٹی بایوٹک کا کورس کرواتے ہیں، یا آپ کا برڈ جو ہے اسے سیپ کا مسئلہ ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کے برڈ میں اگر کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے کہ جس سے اس کی ہیلتھ کمزور ہو گئی ہے، جس سے وہ ویک فیل کرتا ہے، یا کوئی بھی اس میں مسئلہ ہے، تو اس کو جب بھی آپ نے ایسے برڈ کو آپ نے فیل کرنا ہے اور اسے آپ کوئی اور میڈیسن نہیں یوز کر رہے، دین آپ نے پرو بایوٹک جو ہے وہ یوز کرنے ہیں۔ اب یہ کون سے والے یوز کرنے ہیں؟ دیکھیں، برڈس کے تو اپنے بھی بہت سی کمپنیز کے ہیں، ورسلے لاگا اور اورلیکس ہو گیا، اور اس کے بعد ویٹا فارم ہو گیا، یعنی کیسے بہت سی کمپنیز کے اپنے پرو بایوٹک ہے۔ لیکن اگر آپ کے پاس برڈس کم ہیں اور آپ وہ چاہتے ہیں میں کچھ نہ کچھ یوز کر لوں، تو یہ ایکوٹیک، یہ جو میڈیسن ہے یہ آپ کو کسی بھی ہیومن میڈیکل سٹور سے اویلیبل ہو جائے گی۔ ایکوٹیک کا یہ جو ایک ساشے ہے نا، یہ 2 گرام کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ راؤنڈ اباؤٹ آپ یہ سمجھ لیں کہ 50 یا 60 کے درمیان کسی پرائس میں یہ فال کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ 50-60 روپے میں یہ 2 گرام کا ایک آپ کا ساشے آئے گا۔ اس ایک ساشے کو آپ نے 1 لیٹر واٹر میں مکس کر کے اپنے برڈس کو آپ نے سرو کرنا ہے۔ تو اس کا ایک تو دیکھیں کہ پرو بایوٹک ہے کیا۔ اس میں جو ہے نا سب سے میجر چیز جو ہے کہ اس کے اندر جو ہوتا ہے لائیو بیکٹیریاز ہوتے ہیں، ایسے بیکٹیریا کہ جو آپ کے باڈی کی امیونٹی اور آپ کی ہیلتھ کو اسٹرونگ کرتے ہیں۔ تو یہ تو ہیومن میڈیسن ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر 4 لیونگ بیکٹیریا ہے، اور جبکہ جو برڈس کی میڈیسن ہوتی ہیں، جو برڈس کے پرو بایوٹک ہیں، اس کے اندر 9 یعنی کہ 9 لیونگ بیکٹیریاز ہوتے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے وہ بہترین آپشن ہے، لیکن اگر آپ کے پاس اتنے سورسز نہیں ہیں، آپ کے پاس برڈس کم ہیں کہ آپ وہ میڈیسن بھی کافی مہنگی ہوتی ہیں، 3 to 4,000 کی آپ کو وہ میڈیسن راؤنڈ اباؤٹ ہوتی ہے، 4 یا تقریباً بھی وہ 3,000 کی میڈیسن ہوتی ہے، اور اس کے اندر 100 گرام میکسیمم ہوتا ہے۔ تو اگر آپ وہ نہیں افورڈ کر پا رہے ابھی، دین آپ یہ ایکوٹیک یوز کیجئے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ ایکوٹیک کا بھی آپ کو یعنی کہ مسئلہ ہے کہ آپ کے وہاں پہ نہیں اویلیبل ہو رہا، تو اس کا ایک اور حل ہے کہ 1 لیٹر پانی میں 5 ml جو دہی ہوتا ہے نا، بغیر اس کے فیٹ کے، ملائی وغیرہ اتار کے، آپ نے 5 گرام جو اس کا دہی ہے وہ 1 لیٹر پانی میں مکس کر کے اپنے برڈس کو آپ سرو کر لیں۔ لیکن میں آپ کو سجیشن میری یہی ہے کہ اس سے اچھا آپ یہ ایکوٹیک یوز کریں، یہ بہترین میڈیسن ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر 4 لیونگ بیکٹیریاز ہے کہ جو آپ کے برڈس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اگر آپ اس سے بھی اچھا کام چاہتے ہیں تو وہ برڈس کی میڈیسن ہے، وہ بہترین ہے۔ اب ہے کہ یہ آپ نے یوز کب اور کیوں کرنا ہے۔ پہلا تو اس کا یوز یہ ہے کہ آپ کا برڈ اگر بیمار تھا، اب وہ ٹھیک ہو رہا ہے اور اس کا ہیلتھ کا ایشو ہے، اسے سیپ ہو رہی ہے، کوئی اور مسئلہ ہے، تو آپ یہ یوز کریں۔ اگر سوک رہا ہے تب بھی یہ یوز کریں، یہ برڈ آپ کا اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ سیکنڈ ایشو، اس کا اگر آپ نے ایک ساشے کھولا تو آپ کو یہ سارا یوز کرنا پڑے گا، ورنہ تو اس میں موئسچرائزر آ جائے گا اور یہ ختم ہو جائے گا۔ اور تھرڈ جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے برڈس سے بریڈنگ لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا کچھ بھی کر رہے ہیں، دیکھو اگر آپ اسے ہر 2 ہفتوں میں ایک باری یہ ایکوٹیک یوز کریں گے تو آپ کے برڈس کی امیونٹی بہت اچھی رہے گی، اور آپ کے برڈس میں اتنے ہی کم جو ہے مسئلے ہوں گے۔ اس سے یوز کرنے سے آپ کے برڈس کو موشن کا مسئلہ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور آپ کے برڈس جو ہیں وہ ہیلدی رہتے ہیں۔ تو 2 ہفتوں میں ایک مرتبہ اگر آپ یہ یوز کر لیں، وہ 50-60 روپے کا ساشے کوئی اتنا ایکسپینسو نہیں ہے، اس سے آپ کے برڈس میں اور زیادہ جو ہے بہتری آئے گی۔ تو اکثر میں نے دیکھا ہے یہاں پہ ہمارے جو ہے نا پرو بایوٹک کے یوزیج کا کسی کو نالج نہیں ہے، وہ یوز نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں نہیں بس برڈ ٹھیک ہے جانے دو۔ یہ بہترین ایک میڈیسن ہے اور یہ آپ کو ضرور یوز کرنی چاہیے، چاہے آپ کے پاس جو سا مرضی برڈ ہے۔
تو ہوپفلی آپ کو یہ پوسٹ اچھی لگے گی. اسے شیئر کریں, اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. اوکے گائز, اللہ حافظ.